آئیے پھر بھوپال کا رخ کرتے ہیں فاروق انجم صاحب سے میری گزارش ہے کہ وہ آئیں اور اس محفل میں اپنا کلام پیش کریں خوبصورت مشاعرہ ارجن سنگھ سدبھاونا منچ سے اس مشاعرے میں تشریف لا رہے ہیں مائک پر تشریف لا رہے ہیں جناب فاروق انجم صاحب گجرات میں چناؤ ہو رہے ہیں اس تناظر میں یہ مطلب پیش کر رہا ہوں کہ ہوائیں تیز ہیں آندھی نے پر نکالے ہوائیں تیز ہیں آندھی نے پر نکالے بہت اداس پتنگیں اڑانے والے ہوائیں تیز ہیں آندھی نے پر نکالے ہیں بہت اداس پتنگیں اڑانے والے ہیں اور گلی گلی میں چمکتی ہے درد کی خوشبو گلی گلی میں چمکتی ہے درد کی خوشبو چمکتی ہے درد کی خوشبو اچھا ایسا واہ ہمارے زخم مہکتے ہوئے اجالے ہیں آہا واہ واہ وہ یہ شاعری کے حوالے سے تھوڑا حضرات ریاض بھائی کہ چلو کہ دیکھ لیں غالب کے گھر کی دیواریں واہ حسن بھائی کہ چلو کہ دیکھ لیں غالب کے گھر کی دیواریں نئی رتبوں نے بیاباں میں ڈیرے ڈالے کیا کہنے کیا کہنے نئی رتبوں نے بیاباں میں ڈیرے ڈالے ہیں اور جو لوگ واقعی منصف مزاج ہیں انجم جو لوگ واقعی منصف مزاج ہیں انجم جو لوگ واقعی منصف مزاج ہیں انجم سنا ہے آج وہ چہرے بدلنے والے بہت اچھا ہے واہ واہ سنا ہے آج وہ چہرے بدلنے والے یہ ویجے تیواری صاحب کی فرمائش پر دو چار شعر اور پیش کر رہا ہوں ہوائیں تیز ہیں حکم ہوا ہے کہ ہوائیں تیز ہیں آندھی نے پر نکالے ہیں بہت اداس پتنگیں اڑانے والے ہیں یہ مطلب ہی بطور خاص کہ جو پا کر نور سورج سے اسے ذاتی سمجھتے ہیں جو پا کر نور سورج سے اسے ذاتی سمجھتے ہیں ہم ایسے چاند اور تاروں کو خیراتی سمجھتے ہیں آہا کیا کہنے جو پا کر نور سورج سے اسے ذاتی سمجھتے ہیں ہم ایسے چاند اور تاروں کو خیراتی سمجھتے ہیں اور جہاں تھا مسئلہ حق کا کبھی دل کی نہیں مانی کیا کہنے صاحب کیا کہنے انجم صاحب واہ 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 جہاں تھا مسئلہ حق کا کبھی دل کی نہیں مانی مگر پھر بھی ہمیں یہ لوگ جذباتی سمجھتے ہیں آہا واہ واہ جہاں تھا مسئلہ حق کا کبھی دل کی نہیں مانی مگر پھر بھی ہمیں یہ لوگ جذباتی سمجھتے ہیں اور ہمیں تو اپنے جذبوں کی ہی زبان ہمیں تو اپنے جذبوں کی زبان ہی یاد رہتی ہے یہ بطور خاص کہ ہمیں تو اپنے جذبوں کی زبان ہی یاد رہتی ہے نہ پنجابی سمجھتے ہیں نہ گجراتی بہت اچھے واہ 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 ہمیں تو اپنے جذبوں کی زبان ہی یاد رہتی ہے نہ پنجابی سمجھتے ہیں نہ گجراتی سمجھتے ہیں
और ये गजल का आखिरी शेर इरशाद अली जनाब बतौर खास तमाम हजरात सामईन हजरात को रियाज भाई शेर सुने कि अजब रिश्ते निभाते हैं अलग रहकर मेरे बच्चे क्या कहने बतौर खास काशिफ साहब के अजब रिश्ते निभाते हैं अलग रहकर मेरे बच्चे वाह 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 कभी जाता हूँ मिलने तो मुलाकाती समझ क्या कहने हैं क्या कहने हैं क्या कहने वाह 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 अरे बहुत अच्छा है फिर पढ़ें जनाब शेर वाह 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 क्या लहजा है शेर का वाह वाह अजब रिश्ते निभाते हैं अलग रहकर मेरे बच्चे मुलाकाती समझ कभी जाता हूँ मिलने तो मुलाकाती समझ हाय हाय हाय